شاكرا لأصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. حضرت ابو سلمہ عبداللہ مخزومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جماد الاخرى 4 ہجری کے اوائل کا ذکر ہے کہ ایک دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ایک جانصار کی شدید علالت کی خبر ملی جو مدینہ منورہ کے قریب عالیہ نامی بستی میں موت و حیات کی کشمکش میں مبتلا تھے۔ حضور یہ خبر سن کر بے چین ہو گئے اور اسی وقت عیادت کے لیے ان صاحب کے گھر تشریف لے گئے۔ بیمار شیدائی رسول پر اس وقت نزا کا عالم طاری تھا، جو ہی سرور کونین نے ان کے گھر میں قدم رکھا انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک حسرت بھری نظر ڈالی اور ساتھ ہی ان کی روح متحر عالم بالا کو پرواز کر گئی۔ یوں معلوم ہوتا تھا کہ ان کی آنکھیں بس جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کی منتظر تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ان کی آنکھیں بند کیں، اہل خانہ کو ماتم کرنے سے منع کیا اور پھر میت کے قریب کھڑے ہو کر یوں دعا مانگی، الہی اس کی خبر کو وسیع اور روشن کر، اس کو نور سے بھر دے، اپنے اس بندے کی مغفرت فرما اور ہدایت یافتہ لوگوں میں اس کا درجہ بلند فرما۔ اور جب ان صاحب کی نماز جنازہ پڑھی گئی تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے معمول کے خلاف 9 تکبیریں کہیں۔ لوگوں نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ نے 9 تکبیریں کیسے کہیں، کیا سہو تو نہیں ہوا؟ فرمایا، نہیں، بلکہ یہ تو 1000 تکبیروں کے مستحق تھے۔ یہ صحابی جن کے لیے سید المرسلین فخر موجودات شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر پرسوز دعا مانگی اور جن کی نماز جنازہ غیر معمولی اہتمام کے ساتھ پڑھی، سیدنا ابو سلمہ عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بن عبد الاسد مخزومی تھے۔ حضرت ابو سلمہ عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ان عظیم المرتبت صحابہ میں ہوتا ہے جو دربار رسالت کے خاص الخاص اراکین میں تھے۔ ان کا خاندان بنو مخزوم زمانہ جاہلیت میں مخصوص عزت و اقتدار کا مالک تھا۔ سلسلہ نسب یہ ہے، ابو سلمہ عبداللہ بن عبد الاسد بن ہلال بن عبداللہ بن عمر بن مخزوم۔ حضرت ابو سلمہ کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی قرابت قریبہ کا شرف حاصل تھا۔ ان کی والدہ برہ بنت عبد المطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپی تھیں، اس نسبت سے وہ حضور کے پھوپھیزاد بھائی تھے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام مسلم نے لکھا ہے کہ حضرت ابو سلمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رضائی بھائی بھی تھے، گویا سرور کائنات کا اپنے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پھوپھیزاد بھائی حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کے ساتھ دودھ شریک بھائی کا رشتہ بھی تھا۔ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تبا نہایت نیک نفس اور پاکباز تھے، یہی حال ان کی اہلیہ ام سلمہ ہند رضی اللہ تعالی عنہا بنت ابی امیہ سہل کا تھا۔ دونوں میاں بیوی کو یہ شرف حاصل ہوا کہ ہر قسم کے مصائب اور خطرات کے علر رغم ابتدائے دعوت میں ہی دولت اسلام سے بحریاب ہو گئے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک حضرت ارخم بن ابی الارخم رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان میں پناہ گزین نہیں ہوئے تھے۔ بعض اہل سیر نے یہ خیال ظاہر کیا ہے کہ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سعادت اندوز اسلام ہونے سے پہلے صرف 10 آدمی دار اسلام میں داخل ہوئے تھے، گویا وہ سابقون الاولون میں بھی امتیازی حیثیت کے مالک ہیں۔ قبول اسلام کے بعد حضرت ابو سلمہ بھی دوسرے مسلمانوں کی طرح مشرکین قریش کے ظلم و ستم کا نشانہ بن گئے۔ جب کفار کے مظالم انتہا کو پہنچ گئے تو 5 بعد بعثت رجب 45 عام الفیل میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دے دی۔ چنانچہ سب سے پہلے 11 مردوں اور 4 عورتوں پر مشتفل ایک قافلہ روانہ ہوا۔ راہ حق کے ان مسافروں میں حضرت ابو سلمہ اور ان کی اہلیہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی شامل تھیں۔
کفار قریش کو ان مظلوموں کے ارادے کا علم ہوا تو ان کے گروہ نے ساحل سمندر تک مسلمانوں کا تعاقب کیا، لیکن اسے ناکام واپس آنا پڑا کیونکہ اس کے بندرگاہ شعبہ پر پہنچنے سے پہلے ہی مسلمانوں کا جہاز وہاں سے روانہ ہو چکا تھا۔ اہل حق کو ابھی حبشہ میں 3 ماہ گزرے تھے کہ انہوں نے اہل مکہ کے مسلمان ہونے کی خبر سنی۔ یہ خبر سنتے ہی مہاجرین نے حبشہ سے مکہ کا رخ کیا۔ بعض مورخین نے لکھا ہے سارے مہاجرین مکہ واپس آ گئے اور ان میں سے ایک جماعت وہاں ٹھہری رہی۔ حضرت ابو سلمہ اور ام سلمہ ان مسلمانوں میں شامل تھے جنہوں نے مکہ کو مراجعت کی۔ مکہ کے قریب پہنچ کر انہیں معلوم ہوا کہ جو خبر انہوں نے سنی تھی وہ بالکل غلط تھی، تاہم انہوں نے اسی وقت حبشہ جانا مناسب نہ سمجھا اور کسی نہ کسی کی پناہ لے کر شہر میں داخل ہو گئے۔ ابن ہشام رحمۃ اللہ علیہ نے ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ حضرت ابو سلمہ نے حضرت ابو طالب کی پناہ لی جو ان کے ماموں تھے۔ بنو مخزوم اس پر بگڑ بیٹھے۔ انہوں نے ابو طالب سے احتجاج کیا کہ اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے پہلے ہی اپنی پناہ میں لے رکھا ہے، اب آپ ہمارے آدمی کو بھی اپنی پناہ میں لے رہے ہیں، آخر کیوں؟ ابو طالب نے جواب دیا، محمد میرا بھتیجا ہے اور ابو سلمہ میرا بھانجا، اگر میں اپنے بھتیجے کو اپنی پناہ میں لے سکتا ہوں تو بھانجے کو بھی لے سکتا ہوں۔ بنو مخزوم نے ابو طالب کی بات کو تسلیم نہ کیا اور اپنے اس مطالبے پر اڑے رہے کہ ابو سلمہ کو ان کے تحویل میں دے دیا جائے۔ اس موقع پر ابو لہب کو اپنے بھائی کی حمایت میں جوش آ گیا، وہ اٹھ کھڑا ہوا اور بنو مخزوم سے مخاطب ہو کر کہا، مخزومی بھائیوں، تم نے ابو طالب کو بہت کچھ کہہ سن لیا، اب میری بھی سن لو۔ ابو طالب تمہارے دبیل نہیں، وہ جس کو چاہیں اپنی پناہ میں لے سکتے ہیں، تم کو یہ حق نہیں کہ ان پر اپنا عہد توڑنے کے لیے دباؤ ڈالو۔ اگر تم انہیں تنگ کرنے سے باز نہ آئے تو میں ان کے ساتھ مل کر تمہارا مقابلہ کروں گا۔ ابو لہب مشرکین کا دست و بازو تھا، اس کے تیور دیکھ کر بنو مخزوم نے فوراً اپنا مطالبہ ترک کر دیا اور کہا، اے ابو عتبا، ہم آپ کو ہرگز ناراض نہیں کریں گے۔ اس واقعے کے بعد مسلمانوں پر قریش کے مظالم میں اور شدت پیدا ہو گئی، چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو پھر ہدایت فرمائی کہ وہ حبش کے دارالامن کو چلے جائیں۔ چنانچہ 662 میں حفصہ کی دوسری ہجرت ہوئی، جس میں 83 مردوں اور 20 خواتین کا ایک قافلہ کفار کی سخت مزاحمت کے باوجود کسی نہ کسی طرح حبشہ پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس قافلے میں حضرت ابو سلمہ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا دونوں شامل تھے، گویا یہ ان کی دوسری ہجرت تھی۔ کئی سال حبشہ میں غریب الوطنی کی زندگی گزارنے کے بعد ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا متعدد دوسرے مہاجرین حبشہ کے ہمراہ مکہ معظمہ واپس آ گئے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ کی طرف ہجرت کرنے سے کچھ عرصے پہلے کا واقعہ ہے۔ یہاں پہنچ کر وہ پھر اپنے قبیلے اور دوسرے کفار کے ستمرانیوں کا ہدف بن گئے۔ ہجرت نبوی سے سال سوا سال پہلے 1262 میں حضرت ابو سلمہ نے کفار کے مظالم سے تنگ آ کر مدینے کی طرف ہجرت کا قصد کیا۔ اس وقت ان کے پاس صرف ایک ہی اونٹ تھا۔ اس پر انہوں نے حضرت ام سلمہ اور اپنے ننھے بچے سلمہ کو سوار کرایا۔ ام سلمہ کے خاندان والوں نے اونٹ روک لیا اور کہا، تم جا سکتے ہو لیکن ہماری لڑکی تمہارے ساتھ نہیں جا سکتی۔ یہ کہہ کر انہوں نے اونٹ کی نکیل ابو سلمہ کے ہاتھ سے چھین لی اور ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو زبردستی اپنے ساتھ لے چلے۔ اتنے میں ابو سلمہ کے خاندان کے لوگ بنو عبد الاسد آ پہنچے۔ انہوں نے ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کا بچہ چھین لیا اور بنو مغیرہ سے کہا، تم نے اپنی لڑکی کو ہمارے آدمی سے چھین لیا تو ہم اپنے لڑکے سلمہ کو تمہارے پاس کیوں چھوڑیں؟ اسی چھینا چھپٹی میں ننھے سلمہ کا ہاتھ اتر گیا۔ علامہ بلازری کا بیان ہے کہ سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ ہاتھ مرتے دم تک ٹھیک نہ ہوا۔ یہ ایک دردناک منظر تھا، لیکن ابو سلمہ دل پر پتھر رکھ کر بیوی بچے کے بغیر تنہے تنہا مدینے کی طرف روانہ ہو گئے۔ ان کی اہلیہ ام سلمہ بنو مغیرہ کے پاس اور بچہ بنو عبد الاسد کے پاس تھے۔ گویا دین حق کے خاطر تینوں، باپ، بیٹا اور بیوی، جدائی کی مصیبتیں برداشت کر رہے تھے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو شوہر اور بچے کی جدائی کا فطری طور پر بہت صدمہ تھا۔ وہ روزانہ صبح کے وقت
घर से निकलती और सारा दिन एक टीले पर बैठकर गिरियावेजारी करती। पूरा एक साल इसी तरह गुजर गया। एक दिन बनु मुगैरा के एक रहमदिल आदमी और साहब असर आदमी ने उन्हें इस हाल में देखा तो इसका दिल पसीज गया। उसने अपने कबीले को जमा किया और उनसे कहा, ये लड़की हमारा ही खून है, हम कब तक इस मिस्कीन को इसके शौहर और बच्चे से जुदा रखेंगे। ए बनी मुगैरा, हमारा कबीला बड़ा शरीफ और शुजा है और जुल्म को दोस्त नहीं रखता। इस नेक दिल आदमी की तकरीर सुनकर दूसरे लोगों को भी रहम आ गया और उन्होंने उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा को इजाजत दे दी कि वो अपने शौहर के पास मदीना जा सकती हैं। जब बनु अब्दुल असद ने वाकया सुना तो उन्हें भी तरस आ गया और उन्होंने सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो को अपने माँ के पास भेज दिया। हजरत उम्मे सलमा ने अपने बच्चे को गोद में लिया और ऊंट पर सवार होकर मदीने की तरफ रवाना हुई। रास्ते में तनईम के मुकाम पर उन्हें एक शरीफ़ नस्फ आदमी उस्मान बिन तलहा मिले। उन्होंने जब उम्मे सलमा को नन्हे बच्चे के हमरा तन्हे तन्हा सफ़र करते देखा तो दिल में आया, ए उस्मान, ये मर्दानगी से बईद है कि मक्का की एक बेटी यूं तन्हा सफ़र करे और तू इसकी मदद ना करे। उन्होंने उम्मे सलमा के ऊँट की नकील पकड़ी और कुशा कुशा मदीने की तरफ चल पड़े। जब कहीं पड़ाव होता तो वो किसी दरख्त के ओट में हो जाते और चलने के वक्त ऊँट तैयार करके ले आते। गर्ज यूं ही चलते चलाते खुबा पहुंच गए। अबू सलमा वहीं मुखीम थे। वो अपनी नेक सीरत बीवी और बच्चे को पाकर खुदा का शुक्र बजा लाए उस्मान बिन तलहा यहाँ से मक्का को वापस चले गए। उन्होंने फतह मक्का के मौके पर इस्लाम कबूल किया। हजरत उम्मे सलमा ने इनकी नेकी को हमेशा याद रखा और फरमाया करती, मैंने उस्मान बिन तलहा से ज्यादा साथ देने वाला शरीफ आदमी नहीं देखा। अल्लामा इब्ने असीर रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत उम्मे सलमा का यह कौल भी नकल किया है कि मैं नहीं जानती कि खानदान अबू सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हो से ज्यादा किस घराने ने इस्लाम के खातिर मुसीबतें झेली हों। एक रिवायत के मुताबिक हजरत अबू सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हो पहले मुसलमान थे जो मक्का से हिजरत करके मदीना पहुंचे। इसी तरह इनकी अहलिया हजरत उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा पहली मुसलमान खातून हैं जो हिजरत करके मदीना आईं। ये इनकी तीसरी हिजरत थी जो इन सआदतमंद रूहों ने महज रजाए इलाही के हुसूल के खातिर की थी। अल्लामा इब्ने साद का बयान है कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाने तक हजरत अबू सलमा ने खुबा में कबील उम्र बिन औफ के यहाँ ख़याम किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद मदीना में नज़ूल इजलाल फरमाया तो आपने मशहूर सहाबी हजरत अबू खैसमा अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो से हजरत अबू सलमा की मवाखात करा दी और इनकी मुस्तकिल सकूनत के लिए एक खिताए ज़मीन मरहमत फरमाया। दो हिजरी में हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो को उन 313 नफूस खुदसी में शामिल होने का शर्फ हासिल हुआ जो हक व बातिल के मार्के अव्वल गज़वा बदर में रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरिकाब थे। 3 हिजरी में उन्होंने गज़वा अहद में सरफरोशाना हिस्सा लिया। असनाए जंग में एक मुशरिक अबू उसामा जश्मी ने ताक कर जहर में बुझा हुआ तीर इनके बाजू में मारा जिससे वो शदीद जख्मी हो गए। एक माह के इलाज व माले के बाद बज़ाहिर तंदरुस्त हो गए लेकिन तीर का जहर अंदर ही अंदर काम करता रहा। 3 हिजरी के अवाखिर में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर मिली कि जबल खतन के दामन में आबाद बनु असद बिन खुजैमा के सरदार तलीहा और सलमा अपने कबीले को मदीने मुनव्वरा पर हमला करने के लिए उभार रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सलमा को 150 सवार देकर हुक्म दिया कि फौरन बनु असद बिन खुजैमा के इलाके में जाओ और उनको मुनज़्ज़म होने से पहले मुंतशिर कर दो। हजरत अबू सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हो बड़ी राजदारी के साथ सफर करते हुए यकम मुहर्रम 4 हिजरी को यकायक मुफ्सिदीन के सर पर जा पहुंचे और उन्हें अपनी तलवारों पर रख लिया। वो बदहवासी के आलम में इधर उधर भागे तो हजरत अबू सलमा ने मुजाहिदीन को 3 दस्तों में तकसीम करके मुख्तलिफ अतराफ में इनके ताखुब में भेजा। मुजाहिदीन ने बनु असद के सब कस्बल निकाल दिए और ऊंट और भेड़ बकरियों की एक कसीर तादाद उनसे छीन ली। हजरत अबू सलमा 29 दिन के बाद मदीना मुनव्वरा वापस आए और ये कसीर माल गनीमत दरबार रिसालत में पेश किया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मसरूर हुए और हजरत अबू सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके साथियों को दुआएं दी। तारीख में यह सरिया
سریہ ابو سلمہ یا سریہ قطن کے نام سے مشہور ہے۔ اس مہم سے واپسی کے کچھ عرصے بعد وہ زخم جو ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ احد میں لگا تھا پھر ہرا ہو گیا۔ بہت علاج و معالجہ کیا گیا لیکن زخم بگڑتا ہی گیا، یہاں تک کہ ابو سلمہ کے بچنے سے مایوسی ہو گئی۔ اسی دوران میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کئی بار حضرت ابو سلمہ کی عیادت کے لیے تشریف لائے۔ جماعت الاخرى 4 ہجری کے اوائل میں ان پر نزع کی کیفیت طاری ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی، آپ فوراً ابو سلمہ کے گھر تشریف لائے۔ انہوں نے آپ کو دیکھتے ہی دیکھتے اپنی جان جان آفری کے سپرد کر دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ان کی آنکھیں بند کیں اور فرمایا، انسان کی روح جس وقت بدن سے جدا ہوتی ہے تو آنکھیں اس کے دیکھنے کے لیے کھلی رہ جاتی ہیں۔ اس وقت حضرت ام سلمہ فرط علم سے نڈھال تھیں اور بار بار کہتیں، ہائے ہائے غربت میں کیسی موت آئی ہے۔ حضور نے ان کو صبر کی تلقین فرمائی اور ساتھ میں یہ ہدایت بھی کی کہ ان کی مغفرت کی دعا مانگو اور کہو، اے اللہ مجھے ان سے بہتر ان کا جانشین دے۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعائے مغفرت مانگی اور خاص اہتمام کے ساتھ ان کی نماز جنازہ پڑھائی۔ حضرت ابو سلمہ نے اپنے پیچھے اہلیہ کے علاوہ 4 بچے، 2 لڑکے اور 2 لڑکیاں اپنی یادگار چھوڑے۔ لڑکوں کے نام سلمہ اور عمر تھے اور لڑکیوں کے درہ اور زینب۔ ان سب بچوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے عاطفت میں پرورش پائی۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابو سلمہ اپنے اہل و عیال پر بے حد شفیق تھے، چنانچہ وفات کے وقت ان کی زبان پر یہ الفاظ تھے، الہی میرے کنبے کی اچھی طرح نگہداشت فرمانا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو اس طرح شرف قبول بخشا کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند ماہ بعد ام المومنین بن گئیں اور ان کے بچے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ربیب بنے۔ اس ضمن میں ابن سعد نے طبقات میں یہ روایت بھی بیان کی ہے کہ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں ایک دفعہ حضرت ام سلمہ نے ان سے کہا، میں نے سنا ہے کہ اگر کسی عورت کا شوہر اس کی زندگی میں فوت ہو جائے اور وہ عورت اس کے بعد دوسرا نکاح نہ کرے تو اللہ اسے جنت میں داخل کرتا ہے، اسی طرح کسی مرد کی زندگی میں اس کی بیوی مر جائے اور مرد اس کے بعد دوسرا نکاح نہ کرے تو اللہ تعالیٰ اس مرد کو بھی جنت عطا کرتا ہے۔ آؤ ہم دونوں عہد کریں کہ ہم میں سے جو پہلے مرے دوسرا اس کے بعد مجرد زندگی گزارے۔ ابو سلمہ نے کہا، کیا تم میرا کہا مانو گی؟ ام سلمہ نے جواب دیا، کیوں نہیں؟ ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تو سنو، اگر میں پہلے مر جاؤں تو تم میرے بعد ضرور نکاح کر لینا۔ اس کے بعد انہوں نے دست دعا اٹھائے اور بارگاہ ازدی میں یوں عرض پیرا ہوئے، اے مولا کریم، اگر میں ام سلمہ کی زندگی میں مر جاؤں تو اسے مجھ سے بہتر جانشین دے۔ ان کی یہ دعا در اجابت پر پہنچ گئی اور ان کے بعد حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جانشین سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے۔ مسند احمد میں خود ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دربار رسالت سے گھر واپس آئے تو بہت خوش تھے، مجھ سے کہنے لگے، آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک نے مجھے بے حد مسرور کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان مصیبت کے وقت سچے دل سے اللہ کے در پر جھکتا ہے اور یہ دعا مانگتا ہے کہ الہی اس مصیبت نے میری مدد کر اور بہتر نعم البدل مرحمت کر تو اللہ اس کی دعا قبول فرماتا ہے۔ ابو سلمہ کی یہ بات میرے دل پر نقش ہو گئی۔ جب انہوں نے وفات پائی تو مجھے سخت صدمہ پہنچا اور میں نے یہی دعا مانگی، لیکن میرے دل میں خیال آیا کہ ابو سلمہ سے بہتر نعم البدل کون ہو سکتا ہے۔ جب عدت گزرنے کے بعد خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نکاح کا پیغام بھیجا تو مجھ پر روشن ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ابو سلمہ سے بہتر نعم البدل عطا فرما دیا۔ سیدنا حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گرچہ طویل زندگی نہیں پائی لیکن اپنے اخلاص عمل، راہ حق میں تحمل، حب رسول اور ایثار و شجاعت کے جو نقوش انہوں نے صفحہ تاریخ پر مرتسم کیے ہیں وہ قیامت تک ان کا نام زندہ و تابہ رکھیں گے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے،
نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹیم نے۔